के नजर न आए। पूछते हैं शहजादा किधर गया, शहजादा कहाँ गया। लोगों ने कहा कि शहजादा तो कूफा की तरफ रवाना हो गया। शहजादा मक्का मुकरमा से कूच कर गया। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा उन्होंने एक तेज रफ्तार ऊँटनी ली और उसको चलाते भगाते भगाते वो 60 किलोमीटर का फासला तय कर गए और इमाम अली मकाम के काफिला को जा मिले। जाकर उनसे मुलाकात की, बिठा के कहने लगे भाई वापस चलो, भाई वापस चलो, भाई वापस चलो। इमाम अली मकाम ने फरमाया मैं वापस नहीं जाऊंगा। उसकी दो वजह हैं। एक वजह तो ये है कि कूफा वालों ने मुझे बहुत सारे खतूत लिखे हैं, हजारों की तादाद में खतूत लिखे हैं। अगर मैं वापस चला गया कहीं ऐसा ना हो कि कूफा वाले कल क़यामत के रोज अल्लाह के दरबार में मेरे खिलाफ इस्तिगासा दायर कर दें, या अल्लाह हमने तो इमाम साहब को बुलाया था लेकिन इमाम साहब हमारे बुलाने पे कूफा आए ही नहीं। दूसरी वजह बयान करते हैं, फरमाते हैं कि आज रात मुझे इमामुल अंबिया बीबी किबरिया अलैहि तहियत व सना मेरे नाना जान जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत हुई है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ हुसैन तुम वापस ना आना, आगे जाना और दीन की आबयारी के लिए आगे जाना, दीन को फैलाने के लिए आगे जाना, दीन को बचाने के लिए आगे जाना। हजूर फरमाते हैं वो पौधा जो हमने लगाया था दीन का, और जो दीन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो लोगों को पढ़ाया, लोगों को सिखाया, सारी दुनिया के लोगों को सिखाया, और जिस दीन को सहाबा ने परवान चढ़ाया, सहाबा ने सारी दुनिया में फैलाया, आज उस दीन के दरख्त के ऊपर मौसम खजा आ गई है और उसकी आबयारी करनी है। फरमाते हैं ए हुसैन उसकी आबयारी के लिए दीन के दरख्त को तुम्हारे और तुम्हारे रफ़का के खून की जरूरत है, तुम्हारे खून से आबयारी होगी। इमाम आशिका पूरे बतूल हुसैन कौन है? इमाम आशिका पूरे बतूल सरू आजादी ज़िबुस्तान रसूल। लामा इकबाल कहता है कि वो आशिकों का इमाम वो इमाम हुसैन है, वो फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा का लख्ते जिगर है, उसका नूरे नजर है। इमाम आशिका पूरे बतौल सरूए आजादी ज़िबुस्तान रसूल। रसूलुल्लाह के बाग में इस तरह खड़ा है जैसे सरू का बूटा सीधा खड़ा होता। बारह शहजादा खैरुल मिलल दोष खत्मुल मुरसलीन नेमल जमल। उस शहजादा की शान ये है कि वो खत्मुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कांधों पे बैठ के सैर करता रहा और खेलता रहा। खत्मुल मुरसलीन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कांधों पे सवार होता रहा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसके नाज उठाते रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शहजादे को कांधों पे बिठाकर गली में ले जा रहे हैं,
आगे देखा फारूक आजम आ रहे हैं, जनाब उमर फारूक आ रहे हैं। उन्होंने कहा नेमल मरकबू, कितनी अच्छी सवारी। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया लिमा ला तकूलू नेमर राकिब, अमर ये क्यों नहीं कहता कि कितना अच्छा सवार है। आपने फरमाया नेमर राकिबू, कितना अच्छा सवार है। बहरे शहजादाए खैरुल मिलल दोष खत्मुल मुरसली नेमल जमल। अल्लामा इकबाल आगे क्या कहता है, बहरे दरखा को खूं गलती दास, जब उन शोधा के खून का खून, शोधा का खून जब करबला की खाक में मिला उसका गारा बना। बहरे दरखा को खूं गलती दास, पस बिनाए ला गर्दीदार, ला की बुनियाद रख दी गई। इमाम आले मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु चलते चलते 2 मुहर्रम को ये मैदान करबला में पहुंचे। आपका घोड़ा आगे चलने को तैयार नहीं, वो कदम उठाने को तैयार नहीं। पूछा इस मैदान का नाम क्या है? लोगों ने कहा इसको नैनवा कहते हैं। फरमाया को दूसरा नाम? लोगों ने कहा इसको करबो बला भी कहते हैं। करब कहते हैं दुख तकलीफ को, और बला का माना होता है मुसीबत। फरमाया यही हमारी आखिरी मंजिल है, यही हमारी आखिरी आरामगाह है, और हम यहीं ठहरेंगे। आपने क़याम किया। अगले रोज और बिन रिया 4000 का लश्कर लेकर आ गया। उसने मुज़ाकरात करना शुरू किए। पूछा आप क्यों आए हो? आपके आने की गर्ज़ो-गात क्या, मकसद क्या? इमाम आले मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि हम तो बुलाने पे आए, कुफा वालों ने हमें बुलाया। मेरे पास खतूत के ये तोड़े बोरे भरे पड़े हैं, मैं साथ लेके आया। और हम बुलाए बगैर नहीं आए। किस लिए आए? फरमाया इस्लाम की आबियारी करने के लिए आए, इस्लाम को बचाने के लिए आए, और इस्लाम को आगे फैलाने के लिए आए। असर की नमाज का वक्त हो गया। इमाम आले मकाम ने पूछा हर हम नमाज पढ़ने लगे हैं, क्या तू नमाज अलहदा पढ़ेगा, अलग पढ़ेगा या हमारे साथ पढ़ेगा? उसकी किस्मत का सितारा चमक उठा, इमाम की निगाह पड़ गई। वो उसने कहा कि इमाम के होते हुए मैं कैसे इमाम के बगैर नमाज पढ़ सकता हूँ? मैं क्यों अलग नमाज पढ़ूंगा? मैं तो तुम्हारे साथ आपके साथ मिलकर नमाज पढ़ूंगा। तो एक नमाज पढ़ी था जहन्नमी जन्नती हो गया। तो जो लोग 20 साल इमामुल अंबिया हबीब किबरिया तहियत व सना के पीछे नमाजें पढ़ते रहे, उनकी शान के क्या कहने, क्या वो जन्नती नहीं? फरमाया रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु। इब्ने ज़ियाद को पता चला कि हुर बिन रिया सरेंडर कर गया, वो हथियार फेंक गया, वो तो इमाम के साथ मिल गया। फिर उसने इब्ने साद को 20,000 का लश्कर देकर भेजा। तअज्जुब की बात है भाई, इधर 96 अफराद हैं, उधर 24,000 का लश्कर है। इमाम आले मकाम क्या लड़ने के लिए गए थे, जंग करने के लिए गए थे? नहीं नहीं, वो तो इस्लाम
کی آپ یاری کے لیے گئے اور اسلام کو پھیلانے کے لیے گئے, اسلام بچانے کے لیے گئے. ابن سعد کے ساتھ بھی مذاکرات ہوتے رہے. 5ویں گزر گئی, 6ٹھی محرم گزر گئی, 7ویں محرم کو امام علی مقام نے 3 شرائط پیش کی کہ فرمایا مجھے مدینہ واپس جانے دو, میں مدینہ منورہ میں بیٹھ کر اسلام پھیلاؤں گا. اگر یہ شرط منظور نہیں تو پھر مجھے سرحدات پہ جانے دو, باہر کے ملکوں میں جانے دو, باہر کے ملکوں میں جا کر میں اسلام پھیلاؤں گا. اور یہ بھی شرط منظور نہیں تو پھر مجھے یزید کے ساتھ ملاقات کرا دو, یزید کے ساتھ مذاکرات کرا دو. اگر یزید کے ساتھ ملاقات ہو جاتی تو حالات کچھ اور کے اور ہی ہوتے ہیں. وہ سنگ دل شفاق درندہ وہ کہنے لگا کہ یہ تینوں شرائط آپ کی ہمیں نامنظور ہیں. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. ان کے کانوں پہ پردے, ان کی آنکھوں پہ پردے اور ان کے دل پہ پردے پڑ چکے تھے. امام کو پہچان ہی نہیں رہے تھے یہ کون سی ہستی ہے, کون سا شہزادہ آیا بیٹھا ہے. کہنے لگا بس لڑائی کے لیے تیار ہو جو. 8ویں محرم کو اس نے یہ ناپاک جسارت کی کہ آپ کے قافلہ والوں کا پانی بھی بند کر دیا. 9ویں محرم گزر گئی, ساری رات امام علی مقام عبادت میں مصروف رہے, عبادت کرتے رہے. صبح ہوتے ہی پھر جنگ کا آغاز ہوا اور جہاد کا آغاز ہوا. وہ جہاد جس کے متعلق سینکڑوں آیات مقدسہ قرآن مجید میں موجود ہیں. سب سے پہلے عبداللہ بن واب کلبی کی شہادت کا واقعہ پیش آیا. اس کے بعد وہ یکے بعد دیگرے 72 امراء 71 امراء انہوں نے بڑی بہادری سے, بڑی وہ جرت اور بڑی جان فشانی سے اپنی جان کے نذرانے پیش کیے اور شہادتیں حاصل کی. اس کے بعد پھر اہل بیت آل اطہار کے نفوس قدسیہ شہید ہونے کے لیے تیار ہوئے. شہزادہ علی اکبر کو تیار کیا, وہ بھی میدان کارزار میں گئے. پھر امام قاسم رضی اللہ عنہ وہ میدان کارزار میں گئے اور عباس علمدار مشق پانی کی بھرتے ہوئے ان کو شہید کر دیا گیا. علی اصغر کی شہادت پیش کی گئی اور اس کے بعد اون محمد کی شہادت پیش کی گئی. جب سارے کے سارے شہید ہو گئے, امام علی مقام رضی اللہ عنہ گھوڑے پہ سوار ہوئے. نانا جان کا جناب امام الانبیاء حبیب کبریا علیہ تحیت و ثنا کا وہ امامہ سر پہ زیب تن کیا اور اپنے والد صاحب حیدر کرار کی ذوالفقار حیدری ہاتھ میں لی اور وہ امام حسن کا بھائی جان کا نیزہ بھی ہاتھ میں لیا اور چل پڑے. جا کر کوفیوں کو خطاب کرنے لگے. فرمایا کوفیو سنو سنو, تم نے ہمیں بلایا, ہم تمہارے بلانے پہ آئے اور دیکھ لو یہ سارے کے سارے میرے قافلے والے شہید ہو چکے ہیں, شہادت کا جام نوش کر چکے ہیں, تو میں اکیلا رہ گیا ہوں. لیکن
یاد رکھ لو اگر تم اب بھی توبہ کر لو معافی مانگ لو تو میں پھر بھی قیامت کے روز اللہ رسول کے دربار میں تمہاری سفارش کروں گا لیکن فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا کہنے لگے نہیں امام علی مقام ان کی طرف دیکھا کہ یہ سارے ہی شکی القلب ہیں یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ جہنمی کھڑے ان میں سے کوئی بھی بات آنے کو تیار نہیں لیکن امام کے مقابلہ کے لیے کوئی بھی نہیں آ رہا امام علی مقام نے فرمایا سنو میں آیا ہوں تمہارے سامنے ایمان پر لڑنے نبی کی شان پر مرنے علی کی آن پر مرنے ہوا کیا جو میں 3 دن کا بھوکا پیاسا ہوں مگر یہ جان لو پھر بھی محمد کا نواسا آپ نے گھوڑے کو ایڑی لگائی ان کی صفیں چیرتے ہوئے نکلتے گئے تلوار چلاتے رہے 400 لاشوں کا ڈھیر لگا دیا کہنے لگے کوفی کہنے لگے کہ محاصرہ کرو ان کو کا گھیرا تنگ کرو اور گھیرا تنگ کرنے لگے گھیرا تنگ کرتے کرتے ان کو پیچھے لے آئے امام صاحب کو پیچھے لے آئے جہاں سے وہ چلے تھے ادھر شمر لعین بھی کھڑا تھا اور وقت کیا ہوا زور کا وقت ہو چکا تھا نماز جمعہ کا وقت ہو چکا تھا اور باہر دیہات سے اذانوں کی گونج کی آواز آ رہی تھی امام علی مقام نے پوچھا کہ وقت کیا ہوا ہے تو شمر بولا کہ جمعہ کا وقت ہو گیا ہے نماز ظہر کا وقت ہو گیا ہے نماز جمعہ کا وقت ہو گیا ہے امام علی مقام نے فرمایا پھر مجھے نماز جمعہ کی 2 فرض رکعتیں پڑھ لینے دو فرض 2 گانا پڑھ لینے دو نماز جمعہ کے 2 فرائض پڑھ لینے دو انہوں نے کہا پڑھ لو نہ مسجد میں نہ مندر میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سایہ تلے نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سایہ امام علی مقام نے قیام فرمایا قیام کیا نماز کا قیام پورا کیا اور پھر رکوع میں چلے گئے رکوع پورا کیا سبحان ربی العظیم پڑھا سبحان ربی العظیم پھر قومہ کیا سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد پھر سجدہ میں چلے گئے سجدہ کی حالت میں جا کر کیا کہا سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی پاک ہے میرا پروردگار اعلی پاک ہے میرا پروردگار اعلی بڑی شان والا بڑی آن بڑی عظمت والا بڑی توقیر والا بڑی عزت والا تو اس لعین نے موقع پا لیا وہ بھی تھکا تھا امام علی مقام کے جسم پہ 20 زخم تلوار کے آئے اور سینکڑوں زخم وہ نیزوں کے آئے سینکڑوں زخم وہ تیروں کے آئے اس کے باوجود بھی نماز کو نہیں چھوڑا نماز میں مشغول ہو گئے اس نے بھی موقع پا لیا تلوار اٹھائی تلوار اٹھا کے امام صاحب کی گردن پہ چلائی اور اس لعین نے امام صاحب کا سر تن سے جدا کر دیا آپ کو شہید کر دیا انا للہ و انا الیہ راجعون امام علی مقام شہید ہو گئے کس حالت میں
शहीद हुए कि नमाज की हालत में, नमाज पढ़ते हुए शहीद हुए, नमाज को नहीं छोड़ा, जिसका 350 मरतबा कुरान में हुक्म दिया गया है। 350 मरतबा कुरान में हुक्म दिया गया। उस नवासे पर मोहम्मद मुस्तफ़ा को नाज है, उसकी हिम्मत मर्दा पे अली उल मुर्तजा को नाज है। करोड़ों ने सजदे किए पर तेरा क्या अंदाज है या हुसैन, करोड़ों ने सजदे किए पर तेरा क्या अंदाज है। तूने सजदा वो किया जिस पर खुदा को नाज है। लाशों के ऊपर कूफियों ने घोड़े दुलाए और जश्न करने लग गए, लेकिन मशीयत एज़दी वो जलाल में आई, अल्लाह जलाल में आया। 3 दिन और 3 रातें आसमान से खून बरसता रहा। इमाम अली मकाम के सोग में, आपकी शहादत के अफसोस में आसमान भी रोता रहा, जमीन भी रोती रही। कुरान कहता है वमा बका अलैहिमुस्समा, फिरौन, शद्दाद और हामान और इस जैसे उन जैसे कुफार बदबख्त जो होते हैं, उनके ऊपर ना आसमान रोता है ना जमीन रोती है। आसमान रोता है अल्लाह वालों के ऊपर, आसमान जमीन रोती है और अल्लाह वालों के ऊपर। और फिर शहीद होकर भी कौम को दर्श दे गए कि लोगों, तुम्हारे सामने जितना बड़ा जाबर आ जाए, इतना बड़ा कोई जालिम आ जाए, जालिम के जुल्म को बर्दाश्त करो और उसके सामने कलमा हक जो है उसको भी बयान करो। कलमा हक कहने से बाज ना आना और जालिम की मजम्मत करते रहना। कितना बड़ा फिरौन क्यों ना आ जाए, कितना बड़ा नमरूद क्यों ना आ जाए और कितना बड़ा यजीद क्यों ना आ जाए, तुम कभी भी उसकी हमायत ना करना, उसकी मुखालफत करना। और मैंने जो अपने ये भांजे, भतीजे, भाई और रफका उमरा को कुर्बान किया, अपनी जान का नजराना पेश किया, इसलिए कि जालिम के साथ टकराए हैं और उसको पाश पाश किया है। शहीद का मकाम मर्तबा क्या है, आखिरी बात सुन लें। शहीद जन्नत में जाएगा, शहीद कहेगा अल्लाह जन्नत में मुझे, तेरी जन्नत में लज्जत नहीं आ रही, तेरी जन्नत में लज्जत नहीं आ रही। अल्लाह फरमाएगा इसमें बागात हैं, इसमें महल्लात हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, तुम्हें मेरी जन्नत में लज्जत क्यों नहीं आ रही। शहीद कहेगा अल्लाह जब मैं जमीन पे था और तेरे दुश्मनों के खिलाफ लड़ने लगा और मैं लड़ते लड़ते शहीद हो गया, मैं जब मरने लगा तो मेरे जिस्म से खून का फवारा फूटा, उस खून के फवारे का एक कतरा जमीन पे नहीं गिरने पाया था कि अल्लाह जमीन पे मुझे तेरा दीदार हासिल हो गया था, तूने मुझे अपना दीदार करा दिया था। शहीद का ये मकाम, फरमाया शहीद हजार हजार जो बदकार लोग होंगे, बदआमाल लोग होंगे, उनकी सिफारिश करेगा, उनकी वो शफाअत करेगा।
اس کی سفارش سے ہزاروں لوگ جہنمی جنت میں چلے جائیں. شہید کو شہید ہوتے ہی مرتے وقت اللہ کا دیدار حاصل ہو جاتا ہے. تو امام عالی مقام تو سید الشہداء ہیں، امام شہداء ہیں، امام الشہداء ہیں. آپ کی شان کے کیا کہنے. تو شہید کی شان سلطان باؤ بھی بیان کرتے ہیں. غین غوث کتب ابدال نے ارے ارے رے، غین غوث کتب ابدال نے ارے ارے رے، پر عاشق جان اگیرے ہو، پر عاشق جان اگیرے ہو. عاشق اوتھے منزل پاندے جتھے غوث نہ پاندے پھیرے ہو. عاشق رین وصال دے اندر جن لا مکانی ڈیرے ہو. عاشق رین وصال دے اندر جن لا مکانی ڈیرے ہو. میں قربان تنا تھی باہو جن ذاتوں ذات بسیرے ہو. امام علی مقام کے قافلے کو وہ ابن زیاد کے دربار میں لے جایا گیا اور اس نے یہ اعلان کیا تھا جو امام کے سر کو نیزے پہ اٹھا کے لائے گا اس کو انعام دیا جائے گا، جو عباس علمدار کے ہاتھوں کو لے کے آئے گا اس کو انعام دیا جائے گا. بہت سارے کوفی فوجیوں نے بہت سارے شہداء کے ہاتھ کاٹ لیے اور وہ ہاتھ نیزوں پہ چڑھا لیے، نیزوں پہ چڑھا دیے اور امام علی مقام کے سر انور کو نیزے پہ اٹھا لیا گیا. پھر کیا ہوا؟ وہ ابن زیاد کی کوٹھی پہ نصب کر دیے. وہ پنجے والے نیزے، پنجے والے ڈنڈے. تو یاد رکھو یہ ابن عساکر نے یہ بات لکھی ہے تاریخ ابن عساکر میں. وہ تو بازار میں ملتی نہیں، مہنگی بہت ہے، مولوی خریدتے ہی نہیں. جس کوٹھی کے اوپر پنجا لگا ہوا ہو سمجھ لیں ابن زیاد کی کوٹھی ہے، ابن زیاد کا کو پیروکار ہے. یہ حسینی نہیں، یہ یزیدی ہے. امام علی مقام کے سر کو بازاروں سے گھمایا جا رہا تھا تو ایک بوڑھا شخص مکان کی چھت کے اوپر بیٹھا قرآن کی تلاوت کر رہا تھا. وہ سورۃ کاف پڑھ رہا تھا. صحابہ کاف کے واقعہ کی آیت اللہ نے فرمایا انا اصحاب الکاف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. اللہ فرماتا ہے بے شک وہ غار والے، وہ گھاٹی والے، وہ اللہ کی بہترین نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں. سر حسین سے آواز آئی ان قتل الحسین، ان قتل الحسین من اصحاب الکاف عجبا. اور قرآن پڑھنے والے سن لے، قتل حسین کا جڑا واقعہ ہے صحابہ کاف تو بھی عجیب و غریب. یہ حسین پاک نے، امام حسین نے قرآن کیوں نیزے پہ پڑھا؟ آپ کے ساتھ پاک دامن خواتین تھیں. امام صاحب نے یہ ثابت کر دیا یہ جو یزیدی اور زیادی گنڈے ہیں، یہ جو اس کے فوجی ہیں اور یہ جو شہر والے ہیں، ان کی نظر جو ہے وہ پاک دامن عورتوں کے
وہ چہرے پہ نہ پڑے، سارے مجھے ہی دیکھنے لگ جائیں۔ فرمایا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین۔ حسین نے تو نیزے پہ چڑھ کے بھی قرآن نہیں چھوڑا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انی تارکن فیکم الثقلین، میں دو چیزیں تمہارے درمیان بھاری چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں۔ فرمایا کتاب اللہ و اہل بیتی، ایک تو اللہ کی کتاب ہے اور دوسری میری اہل بیت ہے۔ میری اہل بیت کے ساتھ بھی پیار کرنا، ان کا دامن سے بھی، ان کے دامن سے وابستہ رہنا۔ وہ کون حسین؟ اور محمد کا دلدار حسین، عمر کے سینے کا پیار حسین، اور ابو بکر کے سینے کا پیار حسین، عمر کے سینے کا ہار حسین، وہ عثمان کا پہرے دار حسین، علی کے دل کا قرار حسین، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ است حسین۔ لاہوری کلندر بھی بول اٹھا، اس نے کہا انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم یہ پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ یہ بات یاد رکھ لے۔ میرا خطاب تو ختم ہو گیا، تقریر ختم ہو گئی ہے۔ وہ جو مارکے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم محبان اہل بیت، تے ساڈے بھولے بھالے سنی اسی بھی کہہ دینے ہاں، وہ بھی کہہ دینے اسی بھی محبان اہل بیت۔ وہ کہتے ہیں ہم محبان اہل بیت ہیں، ساڑھے لوگ کہہ دینے ہم بھی محبان اہل بیت ہیں۔ ہم بھی نہیں کہنا، ہم ہی محبان اہل بیت ہیں، ہم ہی حسینی ہیں، حسین کے مشن کو آگے چلانے والے ہیں۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کا آنا، یہاں آ کے بیٹھنا اور میرا سننا سنانا اپنے بارگاہ بخشمرا میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔